بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم معزز دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں زیڈ ایچ پی ٹی وی اور میں ہوں زبیر الحسن۔ زیڈ ایچ پی ٹی وی کے معزز دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں 8000 صحابہ کی ہسٹری کی 9ویں ایپیسوڈ۔ معزز دوستو، جیسا کہ آپ نے ٹائٹل پر پڑھا کہ وہ کون سا صحابی ہے کہ جس کا نام بلیک تھا، پھر بعد میں اس کا نام وائٹ رکھا گیا، تو وہ اس طرح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب میں سے ایک صحابی ایسا تھا کہ جن کا نام اسود تھا۔ اسود کا معنی بنتا ہے بلیک، یعنی کہ کالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام ابیض رکھا، ابیض کا معنی بنتا ہے وائٹ یعنی کہ سفید۔ تو پھر یہ صحابی مصر چلے گئے اور پھر مصر میں جا کے یہ رہتے تھے۔